15 दिन की डेडलाइन है, 15 दिन के बाद क्या होगा? क्योंकि पहले जब सियासी चढ़ाई की बात की तो गंडापुर साहब ने कहा कि नहीं वो हम वैसे एक सियासी बयान दे रहे थे, कोई चढ़ाई नहीं होगी। 15 दिन के बाद क्या होगा? क्या ये डेडलाइन एक्सटेंड होगी, इस दौरान गुफ्तगू होगी, या ये अल्टीमेटम की जरा समझाइए कि अल्टीमेटम के बाद क्या होना है? देखें, जहां तक 15 दिन की डेडलाइन की बात है, चढ़ाई का मतलब फिजिकल चढ़ाई नहीं होता, ना बंदूकें तोपें लेकर आकर कोई कब्जा करना होता है। ये वैसे ही अब पॉलिटिकल स्टेटमेंट्स में लोग इस तरह की जज्बाती बातें करते हैं। गंडापुर साहब ने अगर 15 दिन की डेडलाइन दी है तो ये पेस्को के साथ बैठ के दी गई है, और इस पर मेरा कल तफसीली बयान आ चुका है, जो सारे मीडिया ने भी उसको हाईलाइट किया है आज। कल पेस्को चीफ आए थे, जिनके साथ चीफ सेक्रेटरी साहब और आईजी साहब, सब चीफ मिनिस्टर साहब, सबकी मीटिंग हुई। उसमें उन्होंने खुद कहा कि हमें आप 15 दिन दे दें, 15 दिन में हम अपने मामला ठीक करेंगे, हमारे सिस्टम में प्रॉब्लम्स हैं, उन प्रॉब्लम्स को हम एड्रेस करेंगे, और आपके बकाया जात और बिलों की अदायगी के हवाले से जो प्रॉब्लम्स हैं वो भी हम एड्रेस करेंगे। और इस दौरान उन्होंने अपना जो शेड्यूल है, जिस पर वो खुद ही बना के अमल नहीं कर पा रहे थे, उसमें भी उन्होंने कमिट किया कि हम शेड्यूल पे अमल करेंगे। और उसमें एक जो बुनियादी नुक्ता था वो ये है कि इन्होंने कहा था कि हम मैक्सिमम 18 घंटे लोड शेडिंग करेंगे, लेकिन उसकी बजाय ये 22 और 23 घंटे की लोड शेडिंग कर रहे थे। तो वो इन्होंने कमिट किया कि हम 18 कमिटमेंट कर ली, मामला तय हो गए, 15 दिन के बाद भी तय हो गई, तो फिर ये आज बयान देने की जरूरत क्यों पेश आई? फिर एक सियासी बयान है, वो इसलिए मारिया कि ये मसला कोई आज का नहीं है, और ना ही हम समझते हैं कि वफाकी हुकूमत सिंसियर है अपनी डेडलाइन पर अमल दरामद करने में, क्योंकि कल ये कमिट किया था, और आज भी केपी के कई जगह इलाकों से हमें रिपोर्ट्स आई हैं कि वहां लोड शेडिंग 18 घंटे से ज्यादा की गई है। तो हम वेट कर रहे हैं, क्योंकि कमिटमेंट है, हमने 15 दिन इनका वेट करना है, और इनके साथ ये जो 15 दिन है इसमें सूबाई हुकूमत के इदारे इनके साथ मॉनिटरिंग भी करेंगे इस पूरी कमिटमेंट को। अगर नहीं करते तो उसके बाद हमारे पास कई ऑप्शंस हैं, हम उन ऑप्शंस पर बात करेंगे। और क्या ऑप्शंस है जी, क्या ऑप्शंस है उसके बाद? डिफरेंट ऑप्शंस होती हैं मारिया, मतलब एहतजाज है, इसमें वो भी है, हम अदालती कार्रवाई की तरफ भी जा सकते हैं, और हम एहतजाज के तौर पर, जैसे कि सीएम साहब ने कहा, मनोअन हम पेस्को के इदारों का कंट्रोल अपने हाथ में ले सकते हैं और इसको खुद मैनेज करने की कोशिश करेंगे। कई भी इक़दाम हो सकते हैं। आजाद कश्मीर में क्या हुआ आपने देखा, वहां पे भी अवाम ही निकली ना इसी जुल्म और बर्बरियत के खिलाफ। देखें, ये कोई तरीका नहीं होता कि आप एक सूबे के साथ अपनी कमिटमेंट पूरी नहीं कर रहे, और जब सूबा एहतजाज करता है तो आप फौरन अमन और दोस्ती और जमहूरियत और आइन की बातें करने लग जाए। आइन में ये है कि सूबों को उनके हुकूक में, लेकिन वैसे साहब थोड़ा फर्क है। ये जो आप आजाद कश्मीर की सूरत हाल के साथ जायजा तकाबली ले रहे हैं, आजाद कश्मीर में हुकूमत के खिलाफ वहां पे एहतजाज हुआ, यहाँ आप कह रहे हैं कि आप खुद हुकूमत में हैं और आजाद कश्मीर स्टाइल के एहतजाज या मुजाहरे हो सकते हैं, आपने तो इन मुजाहरों को कंट्रोल करना है। वहां पे तो हुकूमत उनको रोक रही थी, मुजाहिरीन को। ये मारिया, हम यहाँ पर असल में बात का एसेंस पर बात करने की बजाय हम अल्फाज और लफाजियत में जाके फंस जाते हैं। हमने बिल्कुल, पहली बात, आपके सवाल का पहला जो हिस्सा था उसका जवाब यह है कि नहीं, आजाद कश्मीर में लोगों ने फेडरल गवर्नमेंट के खिलाफ भी मुजाहिरा किया था, इसलिए कि बिजली का मामला आजाद कश्मीर गवर्नमेंट का नहीं, फेडरल गवर्नमेंट का मामला है, और महंगाई के खिलाफ भी किया था। वहां पे भी मुतालबात पूरे हो गए जब बात एक हद से बढ़ गई। तो खैबर पख्तूनख्वा भी एक सूबा है, यहाँ पे 4 करोड़ से ज्यादा लोगों की आबादी है, और हमारे साथ बिल्कुल एक सौतेली माँ का सलूक किया जा रहा है। तो हमें भी एहतजाज का और इस तरह की जो कार्रवाइयाँ होती हैं, जो जमहूरी और आईनी पैराए के अंदर जो कार्रवाइयाँ होती हैं, उनका हमें हक है, हम वो करेंगे, और जब करेंगे तो उसका लाया अमल आपके साथ शेयर करेंगे। कोई छुप के नहीं इस्लामाबाद में बसों में अपने कारकुनों को बिठा के डंडों के साथ लेस होके आएंगे। मुजाहिरा या जो भी एहतजाज होगा उसका अपना तरीकाकार होगा, लेकिन अगर हम अपनी कमिटमेंट पर अमल कर रहे हैं तो वफाक क्यों नहीं कर रहा, और वफाक जो है अपने वादे पूरे क्यों नहीं कर रहा, और वफाक हमारी बकाया जात बिजली की मद में 1510 अरब रुपए हमारे वफाक की तरफ हैं, उल्टा हम पर हमारे पैसे दबाकर हमें चोर कहा जा रहा है। तो इसके बाद मतलब यकीनी तौर पर जो है वो एक जज्बात की भी बात आती है, गम गुस्सा भी पैदा होता है, इश्तियाल भी पैदा होता है, और इसी वजह से हम कोशिश कर रहे हैं कि हम मामलात को पुरअमन तरीके से। ये जो आपका गुस्सा है, ये बड़ी ये एक क्रॉस द बोर्ड है। एक आपकी एक और इस वक्त ठनी हुई है गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा के साथ भी, और गालिबन जो वहाँ के खुद पॉलिटिकल एनालिस्ट हैं उनका कहना है कि शायद वो उनके अपने हलके की, अपने जो पूरे डिस्ट्रिक्ट की लड़ाई है वो मैनिफेस्ट हो रही है डेरा इस्माइल खान की, तो वो गवर्नर से भी नहीं बन रही आप लोगों की। ऐसा क्या किया गवर्नर साहब ने कि जिसकी वजह से आपके इतराज़ात हैं, आपके तहफ़्फ़ुज़ात हैं? मारिया, गवर्नर साहब ने ना कुछ किया है और ना वो कुछ करने की पोजीशन में है। उनके पास तो
اپنے گھر کے گیٹ سے باہر آنے کا بھی اختیار نہیں ہے اگر صوبائی حکومت نہ چاہے تو. پہلی بات. دوسری بات یہ ہے کہ یس ہمیں اس پر تحفظات ہیں کیونکہ ہم سمجھتے ہیں کہ اس موجودہ گورنر کو لانے کا مقصد ہی شرارت تھا. اس کو لانے کا وہاں پاکستان پیپلز پارٹی کے بہت اچھے رہنما ہیں, بہت اچھے لوگ ہیں, بڑے مخلص کارکن ہیں, ان میں سے بھی کسی ایک کو گورنر اپوائنٹ کیا جا سکتا تھا. اس پرٹیکولر شخص کو گورنر بنانے کا مقصد ہی خیبر پختونخوا کی حکومت کو ایک قسم کے کنفرنٹیشن کی صورت میں آنا تھا. ان کا مقصد یہی تھا اور اس نے آتے ساتھ ہی بیان بازی شروع کر دی. اس نے آتے ساتھ ہی الزامات لگائے علی امین گنڈا پور صاحب پر بھی اور پاکستان تحریک انصاف پہ بھی. تو یقینی طور پر ہماری طرف سے جواب آنا تھا جو جواب آیا. لیکن لگ رہا ہے کہ ان کی اپنی پولیٹیکل رائیولری جو ان کی اپنی کانسٹیچوئنسی کی ہے یہ زیادہ معاملہ اس کا ہے, یہ تاثر جا رہا ہے ایک گورنر اور ایک خیبر پختونخوا کے چیف منسٹر کا. تاثر تو جانا ایک الگ چیز ہے اور تاثر کو قبول کر کے اس کی بنیاد پر اپنی رائے بنانا یہ ایک الگ چیز ہے. اب اگر کوئی شخص یہ تاثر اس وجہ سے وہ پروموٹ کر رہا ہے کہ وہ ایک خاص رائے رکھتا ہے تو وہ اس کی مرضی ہے, اس پہ مجھے کوئی اختیار نہیں اس کی رائے تبدیل کرنے کا. لیکن میں اپنی جو میرا جو زاویہ نظر ہے, نقطہ نظر ہے, میں اس کی وضاحت کر سکتا ہوں اور وہ میں آپ کے سامنے کر رہا ہوں کہ ایسا کوئی ذاتی ایشو نہیں ہے. لیکن اگر وہ بیان بازی کرے گا, ڈائلاگ بولے گا سلطان رائی اور مصطفیٰ قریشی کے انداز میں, نوری نت اور وہ مولا جٹ والے ڈائلاگ بولے گا, تو پھر ہماری طرف سے بھی اسی طرح کے جوابی حملے ہوں گے ہم بھی. اور دوسری بات یہ ہے کہ آئین کے اندر گورنر کا ایک خاص رول ہے, اس کو وہ رول پورا کرنا چاہیے. اس سے ماوراء کوئی حرکت اور خواب نہیں دیکھنے چاہیے. اگر وہ دیکھے گا تو یقیناً پھر ہم اس کو جھنجھوڑ کے جگائیں گے اور اس کو بتائیں گے کہ آئین کے اندر تمہارا خواب دیکھنے کی لمٹ اتنی ہی ہے, اس سے زیادہ نہیں ہے. اچھا, مولانا فضل الرحمان صاحب کی جماعت JUIF کے ساتھ جو بات چیت ہو رہی ہے, جو گفتگو ہو رہی ہے, اس میں کتنی پیش رفت ہوئی ہے؟ اس میں کوئی کانفیڈنس بلڈنگ میئرز ہم دیکھ رہے ہیں, کوئی بریک تھرو ہوگا مستقبل قریب میں؟ دیکھیں, مولانا صاحب کی اپنی سیاست ہے, ان کا اپنا ایک نقطہ نظر ہے. اس حد تک ہم ان کے نقطہ نظر سے ضرور اتفاق کرتے ہیں کہ انتخابات میں 8 فروری کو دھاندلی ہوئی ہے اور جو اصل کینڈیڈیٹ ہیں جن کو عوام نے ووٹ دے کے جتوایا تھا, ان کا مینڈیٹ الیکشن کمیشن کی دھاندلی کی وجہ سے چوری کر کے ان لوگوں کو دیا گیا جو اس کا حق نہیں رکھتے تھے. اس حد تک ہم مولانا فضل الرحمان صاحب کے ساتھ ہیں. انہوں نے کچھ دن پہلے یہاں پہ ایک جلسہ بھی کیا اور ان کو حق ہے وہ جہاں بھی جلسہ کرنا چاہیں, ہمیں خوشی ہوگی وہ اپنے احتجاج کریں. لیکن جہاں تک ان کے ساتھ اوور آل بات کا تعلق ہے تو چونکہ اس ایک نقطے پر تمام تقریباً اپوزیشن کی پارٹیاں سوائے اقتدار کے اندر جو بیٹھی ہوئی پارٹیاں ہیں اسلام آباد میں, ان کے علاوہ تو باقی سب پارٹیاں متفق ہیں. تو اس حد تک ہماری ایک انڈرسٹینڈنگ یقیناً بننی چاہیے بھی. اور آئندہ آنے والے وقت میں اگر اپوزیشن کی تحریک زور پکڑتی ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ اچھا ہوگا اگر مولانا صاحب بھی ایک ہی پلیٹ فارم پہ آ کے ہمارے ساتھ اپنے جمہوری حق کے لیے آواز اٹھائیں. ہاں, لیکن وہ اس میں بھی کیا وقت ہے؟ کیا آپ کو لگتا ہے جو آپ کا یہ اپوزیشن کا اتحاد ہے اس کو وہ جلد جوائن کریں گے؟ کیا بیچ میں کافی زیادہ گفتگو اس حد تک ہو چکی ہے کہ کہیں نہ کہیں باضابطہ کوئی دعوت دی جائے, یا ابھی بہت بڑے مراحل طے کرنے؟ مولانا صاحب سے ملاقاتیں ہوئی ہیں, میں خود بھی ان ملاقاتوں کا حصہ رہا ہوں اور وہاں ہم نے ان سے یہی کہا ہے کہ آپ اس بات پہ سوچیں, یہ ایک اچھی تجویز ہوگی اگر ہم مل کر مشترکہ پلیٹ فارم سے جدوجہد کریں. مولانا صاحب اس وقت تک اپنے ہی پلیٹ فارم سے اپنا کام کر رہے ہیں, احتجاج ریکارڈ کروا رہے ہیں. میرے خیال میں مستقبل میں اس بات کی بہت زیادہ گنجائش ہے کہ ہم کسی ایک نقطے پر متفق ہو کر مشترکہ جدوجہد کریں. لیکن ابھی اس میں وقت باقی, یقیناً یہ چیزیں شیپ لیتی ہیں, وہ ٹائم لگتا ہے چیزوں کو کسی حتمی نتیجے تک پہنچنے میں. تو میرے خیال میں قریب وہ وقت آ جائے گا اور وفاقی حکومت کے جو رویہ اور جو کرتوت ہیں اس سے تو لگ رہا ہے کہ وہ وقت شاید جلدی. یہ ایک فطری اتحاد ہوگا بیرسٹر صاحب, اور ظاہر سی بات ہے ایک ووٹر ہے, ان کا بھی ووٹر ہے, اس کا جواب دہی تو ان سے ہوگی. ایک PTI کا ووٹر ہے, آپ لوگوں نے 16-17 سال ایک دوسرے کے خلاف سیاست کی ہے. اب اگر ایک اکٹھے ہوں گے تو یہ ایک فطری اتحاد سمجھیں گے؟ کیونکہ ماضی میں تو یہ جو غیر فطری اتحاد اب خود کہتے رہے نا کہ پیپلز پارٹی PMLN بیٹھ نہیں سکتے, تو پرانے ایک دوسرے کو بیان بازی کرتے ہیں, تو یہ بھی غیر فطری ایک وقتی ضرورت کا اتحاد ہوگا؟ دیکھیں, کسی فریق کے ساتھ سیاست میں کسی ایک پرٹیکولر مقصد یا نقطے پر اتحاد کرنا یا مشترکہ جدوجہد کرنے کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ وہ دونوں پارٹیوں نے اپنے کوئی نظریات پہ یا اپنے افکار پہ کوئی کمپرومائز کر لیا ہے. PTI کا اپنے ایک نقطہ نظر, ایک آبجیکٹو ہے, ہم اس پر قائم ہیں. عمران خان کا ویژن ہے, ہم اس کو فالو کر رہے ہیں اور اسی کی روشنی میں اپنی سیاست کر رہے ہیں. مولانا صاحب کا اپنا ایک ویژن ہے. ہم اس معاملے میں تو اپنے ایک دوسرے کے مخالف بھی ہیں اور ایک دوسرے کے خلاف یقیناً الیکشن لڑتے بھی رہے, آگے بھی لڑیں گے, اور ہو سکتا ہے کہ سیاسی جلسوں میں ایک دوسرے کے خلاف تقاریر بھی کریں. لیکن اگر اس انتخابی دھاندلی کے نتیجے میں جو عوام کا مینڈیٹ چرایا گیا, اس پر اگر ہم کسی بھی پارٹی کے ساتھ, چاہے وہ جماعت اسلامی ہو, JUI ہو, چاہے وہ محمود خان اچکزئی صاحب ہوں, ان کے ساتھ مل کر اگر ہم ایک تحریک چلا رہے ہیں تو وہ اس تحریک کے اپنے لمٹ. بہت شکریہ بیرسٹر صاحب.